अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी चुनिए मुनिए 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 कैसी हैं? सब ठीक ठाक हैं? और मेरी बेटियों और बहुओं दोनों आज आ जाओ। आप इनको माइयों को साइड पे कर दो। ये 50-60 साल की बहुत बना चुकी हूँ, इन पे कोई असर नहीं होना। इन्होंने तो अपनी दाढ़ी के बाल ही नहीं उतारने, इतने इतने बड़े बाल लटक रहे होते हैं। इनकी नाक भी इतने इतने बड़े बड़े काले काले ब्लैक हेड होते हैं। इनको तो नहीं अकल आ रही, मैं क्या करूँ? मेरी बेटियां मेरे पास आ जाए, मेरी चुन्नी मुन्नी है जो के। दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों से लड़ाई करूंगी। आप लोग बेटियों को कुछ ना देना, खुदारा जहेज ना देना, जायदाद ना देना, कुछ ना देना, प्यार भी ना देना बेशक, मगर उनको तलीम दे देना। मेरी प्यारी दोस्तों, तलीम से जिंदगी बन जाती। मैं कह रही जन्नत भी तो जहन्नम भी। आज जितनी भी जन्नत लेके लोग फिर रहे हैं वो तलीम ही की वजह से फिर रहे हैं। मेरी दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों ने मेरी चुनियों मुनियों को तलीम ज़रूर दिलानी है। सबसे पहले आप लोगों को तकीद कर दी, अब हो जाओ साइड पे। आप लोग नहीं सुधरेंगे, आप लोगों को बाद में बात करूंगे आप लोगों से। मेरी प्यारी शहजादियों, बात सुन लो। आज मैं आपकी ड्रेसिंग पे बात करने लगी। सबसे पहले हमारा ड्रेस यानी कि हमारे कपड़े वो चीज़ है जो हमारी पर्सनैलिटी, हमारी खूबसूरती, हमारी इज्जत, हमारी पहचान इसमें छुपी हुई है। मेरी प्यारी बेटियों, आपने कपड़े कैसे पहने हैं? आप माशाल्लाह पढ़ी लिखी हो, आप ज़हीन हो, या छोटे कद की हो या बड़े हाइट की हो, रंग गोरा है या काला है, इसमें बिल्कुल भी नहीं चीज़ आपके मैं पास भी नहीं भटकने दूंगी। इस चीज़ को आपने फॉलो करना ही नहीं है। आपने फॉलो क्या करना है? आपकी पर्सनैलिटी किससे बनती है? कपड़ों से। कपड़ों से, तलीम से। दो चीज़ें आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। मैं आपकी माओ को रिक्वेस्ट करती हूँ, खुदारा इनको तलीम देना, बाकी ये कपड़े खुद बना लेंगी। मेरी प्यारी दोस्तों, अगर आप लोगों ने अपनी बेटियों को तलीम दे दी ना, तो यकीन मानिए आपको कहाँ तक आपको दवाएं देगी। मैं कह मेरे पास अल्फाज नहीं है। आपको आपकी कब्र से लेकर आखिर तक, जो यानी कि रोज़े क़यामत तक आपको दुआएं देंगे। ये इनको तलीम ज़रूर दिलाना मेरी प्यारी दोस्तों। दूसरी बात ये कहना चाह रही हूँ, मैं अपनी चुन्नी मुन्नियों को, मेरी प्यारी बेटियों, आपने जब कमाई करनी है, आपने जो मेहनत करनी है, जो तलीम हासिल करनी है, उसको आपने किस तरह ज़ाया नहीं करना। इतनी खून पसीने की कमाई आपकी, क्या आप सारी ब्रांडों पे लुटा देंगी? नहीं तो आपके हाथ क्या आया फिर? आप कैसे अमीर बनेंगी फिर अगर आपने इन्हीं चीज़ों पे लुटा दी? मेरी प्यारी बेटियों, आपने क्या पहनना है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले सुने आप मेरी बात। आपने जो कपड़े लेने हैं, प्रिंटेड नो, प्रिंटेड कपड़ों का फैशन नहीं है, उसमें हमारी पर्सनैलिटी छुप जाती है। वो प्रिंटेड कपड़े जो थे वो अब थोड़ी सी माइयों के लिए, मेरे जैसियों के लिए, ठीक है। आप लोगों के लिए प्लेन कपड़ा डिसेंट लगता है, इनोसेंट लगता है, यकीन माने उस पर पढ़ी लिखी लगती हैं आप। आपकी ब्यूटी खुल के आती है, चाहे आप जितने मर्जी सावले कलर की हों। अंदाज़ा करें, अमान से मेरे घर के करीब एक औरत है, अल्लाह उसको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। वो शक्ल अल्लाह ताला की बनाई है, मगर रंग उसका सावला पक्का रंग है, और वो पढ़ी लिखी है। अल्लाह जानता है उसकी पर्सनैलिटी सर चढ़ के बोलती है, पता चलता है कि ये वाकई पढ़ी लिखी औरत है। अमीर नहीं है, कुछ भी नहीं है, मगर उसकी पढ़ाई उसको जाहिर करती है कि ये इनोसेंट है, इसको सलाम करने को दिल करता है। मेरी प्यारी दोस्तों, आज मेरा वीडियो मूड है कि मैं आपसे ज़रूरी बातें कर लूँ ताकि वीडियो भी लंबी ना हो जाए, आप भी बोर ना की हो जाए। दोस्तों, आज आप तो साइड पे ही हो जाओ ना, बहनों आप भी साइड पे हो जाओ। आज सिर्फ मेरी बच्चियों को बात करने दो मेरे से। आपने कपड़े प्रिंटेड नहीं लेने, ठीक है। आपने कपड़े लेने हैं सादे कलर में, यानी कि प्लेन में, ऑल ओवर, ठीक है। आपने ये नहीं दुपट्टा और कमीज और पजामा और अपना सत्यानाश नहीं करना। आपने घर में रह के भी इनोसेंट लगना है, ठीक है। घर में कोई अचानक आ जाता है या अपने आप को ही बंदा महसूस करता है कि हम ट्राउजर कोई पहन लेते हैं, शर्ट कोई पहन लेते हैं, शराइयों की तरह फिरते रहते हैं, ऐसे नहीं आपने फिरना, ठीक है। दूसरी बात ये, अगर आप प्लेन कपड़ा लेती हैं, उनमें ग्रे भी होगा और पीच कलर भी होगा, आप स्किन कलर भी होगा, ब्लैक कलर भी होगा, ये कलर आप एक दूसरे के साथ मिक्स एंड मैच करके भी अगर पहनेंगी ना, यकीन माने बहुत डिसेंट लगेंगे, बहुत डिसेंट लगेंगे, ठीक है। अगर आपने फ़र्ज़ किया प्रिंटेड कपड़ा लिया है तो आपने 2 कलर से ज़्यादा उसमें कलर ना हो, खट्टे मीठे लाल पीले बेर उसमें बिल्कुल नहीं होने चाहिए। 2 कलर होने चाहिए उसमें, ठीक है, डिसेंट से 2 कलर। और आपने ज्वेलरी भी लेनी है। ज्वेलरी आपने बिल्कुल डिसेंट सी, छोटे छोटे टॉप्स, एक वॉच। यार पर्सनैलिटी बनाने के लिए मैं ढेर सारे नहीं पैसे खर्चने,
ہم نے تھوڑے پیسوں میں زیادہ ڈیسنٹ بننا ہے، زیادہ خوبصورت بننا ہے، روبدار بننا ہے، رچ لگنا ہے کہ ہم امیر فیملی سے ہیں، ہم پڑھی لکھی فیملی سے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ چیزیں آپ نے میری نوٹ کر لینی. میں بہت اموشنل ہو رہی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ جیسے میری بیٹیوں نے میری بات مان ہی لینی ہے. اللہ کرے مان لے. اگر مان لی مجھے کمنٹ میں ضرور بتا دیجیے گا کہ ہم نے کچھ تو باپ کی بات کا اثر کیا. ٹھیک ہے، ابھی میں آج مائیوں کے ساتھ نہیں بات کر رہی، اس لیے مائیوں کو بھی تھوڑی سی سزا دینی ہے. یہ میرا کہنا نہیں مانتی، یقین مانے ابھی تک میں ان کے دیکھ رہی. بلیک ہے، ناک پہ ہے اور چن پہ بال، لپ پہ بال اور سر پہ کالے چٹے بال. سمجھ نہیں آ رہی ان کو کیوں نہیں عقل آ رہی ہے. اللہ کے واسطے ان کو بھی کچھ پہناوا آنا چاہیے. آپ جب پڑھ لکھ جائیں گی، آپ جب سیکھ لیں گی نا تو انشاءاللہ ان کو آ ہی جائے گا. بیٹیاں ہی تو سکھاتی ہیں، بیٹیاں تو سکھاتی ہیں ماں باپ کو کیسے رہنا ہے، کیسے بولنا ہے، کیسے کھانا ہے، کیسے پینا. یہ بیٹیوں کا سارا یقین میں نے دیا ہوا ہوتا ہے. تو وہی عقلیں دیتی ہیں ماں کو بھی. پڑھ جاتی ہیں جب بیٹیاں تو آدھے سے زیادہ تو ماں گھر بیٹھے ان پڑھ ہی پڑھ جاتی ہے. جب بیٹی پڑھ جاتی ہے نا کسی کی، اندازہ کریں کہ وہ گھر کی ماں بھی پڑھ جاتی ہے اور دوسرے بچوں کو بھی عقل آ جاتی ہے کہ ہائے یہ پڑھی لکھی نا ہمارے پہ اسے روب ڈال رہی ہے. تو ان کو بھی ہوتا ہے کہ میں کیوں نہ پڑھوں، میں کیوں پیچھے رہ جاؤں. میرے پیارے دوستوں، آج میں بڑی اموشنل ہو رہی میری پیاری بیٹی کو. اور یہ ہے کہ آپ نے مکس اینڈ میچ کر کے بھی پہن لینے ہیں اور برانڈیڈ کپڑے آپ نے کوئی ضرورت نہیں. آپ کو اگر دیکھیں نا، آپ پٹھانوں کے پاس جاتی ہیں کپڑا لینے، جیسے جی پلازے بنے ہوئے، مثلاً سٹی ٹاور بھی ہے، اوریگا بھی ہے اور لاہور سینٹر بھی ہے، لبرٹی بھی ہے. ادھر جاتی نا صرف کپڑے کی پہچان کپڑا خریدنے کی آنی چاہیے. کپڑا پکڑتے ہی نا ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کون سی نسل سے ہے. اسی ٹائم پتہ چل جاتا کپڑا. آپ کپڑا دیکھیں بے شک اور سستا لیں، ٹھیک ہے نا. کپڑا ہاتھ میں پکڑیں گی آپ کو محسوس ہوگا یہ کپڑا گھٹیا ہے یا اچھا ہے. تھوڑی اچھی نسل کا کپڑا لے کے اس کو سلوائیں، سادہ سادہ سلوائیں. آج کل تو کالر بڑے اچھے لگ رہے ہیں. آج کل تو ٹی شرٹ بڑی لڑکیاں پہن رہی ہیں، میرا مطلب کہ کالر والی وہ شرٹیں بھی پہن رہی ہیں اور ساتھ پینٹ بھی پہن رہی، پینٹ پجامہ جو ہوتا ہے وہ بھی پہن رہی ہیں. اس طرح کا ڈریس آپ پہنیں اور یورپین لگیں گی آپ. دوسرا یہ ہے کہنا آپ کو کہ آپ شوز جو لیتی ہیں نا، شوز آپ اتنے شائنی نہ لیں، بھڑکیلے نہ لیں. آپ جوگر ٹیب لیں تاکہ آپ کہیں پہ بھی جائیں نا آپ کو جانا آنا اتنا آسان لگے کہ آپ کا کہتے ہیں نا جوتا ایزی ہو نا تو آپ کا سفر آسانی سے گزر جاتا ہے. جتنا مرضی سفر کر لو جوتا کمفرٹیبل ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا. جتنی کسوری بننا کہ امید پیاری نہ پوری، ہائے ربا بھی ٹوٹنا پہ. جب جوتا ذرا سا بھی آپ کو تنگ کرے نا آپ کا سفر بیکار ہو جاتا ہے. آپ تو یقین ماننے بہت دکھی ہو جاتی ہیں. جوتے کے ساتھ جوتا اچھا ہونا چاہیے آپ کا، ٹھیک ہے. تو مجھے لگتا ہے میری بیٹیوں نے میری بات مان لینی ہے. دوسری بات یہ ہے آپ نے شوز جو آپ کے نا ان کو گاہب واش بھی کرنے ہیں. جیسا کہ آپ بارش میں جاتی ہیں نا تو بہت سارا گند، بہت ساری گندی چیزیں، اوپر سے آپ اتنی ڈیسنٹ لگیں، اتنی خوبصورت لگیں اور پاؤں سے اور ہاتھوں سے ان چیزوں سے اگر آپ صاف ستھری نہیں لگیں گی تو آپ کی پرسنالٹی ڈاؤن ہے. یقین مانیں آپ رچ بھی نہیں لگیں گی، آپ پڑھی لکھی بھی نہیں لگیں گی، آپ کی پرسنالٹی بھی نہیں ابھرے گی، ٹھیک ہے. یہ آپ نے کام ضرور کرنا. اپنے شوز کو دھونا ہے اور چھوٹی سی ایک آدھ رنگ پہن لینی ہے ہاتھ میں اور ایک واچ لگا لینی ہے اور چھوٹے چھوٹے ٹاؤس پہن لینے ہیں اور چھوٹا سا ایک لاکٹ اپنی کمائی کا گولڈ کا بنا کے بالکل گلے کے ساتھ لگا ہو اور وہ پہن لینا ہے. یہ جب آپ پہنیں گی ماشاءاللہ تو یقین مانے رشتوں کی لگ جائیں گی لینے. آپ کی ماما کو فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی، ٹھیک ہے. آپ نے کسی کو لفٹ نہیں کرانی. جو بھی آپ کو پسند کہنا وہ بیٹھی میری ماما اس کے پاس جائیں. جو بات کرنی رشتے کے بارے میں کوئی آپ کو پسند کرتا ہے لڑکا تو آپ نے کہنا وہ میری ماں بیٹھی، وہ میرا باپ بیٹھا، ان سے جا کے بات کریں، میرے سے اس موضوع پہ بات نہ کریں، ٹھیک ہے. میری دوستوں، میری دوستیں ہی ہیں آپ بھی شہزادیوں، اور کیا بیٹیاں بھی دوستیں ہی ہوتی ہیں نا. تو بانجی بھی دوستی ہوتی ہے بہت ساری میں نے دیکھی ہے کہ جو اپنے خالوں کے ساتھ ان کی دوستی ہوتی ہے، پھوپھوؤں کے ساتھ دوستی ہوتی ہے. ان میں بھی ایک ہوں، ٹھیک ہے نا. تو آپ میرے ساتھ بھی اسی طرح کا رشتہ رکھیں دوستوں طرح. تو اس پہ عمل کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ نے انوسنٹ کیسے لگنا ہے، آپ نے کس طرح کا پہناوا کیا ہے. اگر ہو سکے تو ایک پکچر بھی مجھے سینڈ کر دیجیے گا میرے واٹس پہ، ٹھیک ہے. دیکھا میں کیسی باتیں کرتی ہوں. تو میں چاہوں گی ابھی اجازت. میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آ جائے تو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ بھی کر دینا. کمنٹ پڑھنے کا مجھے بڑا شوق آتا ہے. زارا با تا سا کر کے نا جب میں پڑھتی ہوں نا تو مجھے بڑا مزہ آتا ہے، ٹھیک ہے.
اردو میں کمنٹ کرنا تاکہ میں آسانی سے پڑھ سکوں. میری ماما نے بھی مجھے تھوڑا ہی پڑھایا, زیادہ نہیں پڑھایا. مجھے شوق تھا زیادہ پڑھنے کا, میں فرسٹ آتی تھی اپنے کلاس میں, مگر نہیں, مجبوری آ گئی, میری ماما نہیں اتنا مجھے پڑھا سکی. مگر آپ لوگوں نے اپنے وظیفے سے, اپنی ٹیوشن پڑھا کے, آپ جو بھی آپ کام کر کے نا اپنی تعلیم کو مکمل کرنا, اعلیٰ تعلیم لینا آپ, ٹھیک ہے, کسی سے پیچھے نہیں رہنا. بڑھ چڑھ کے جب آپ کزنوں کے ساتھ جب آپ کسی سے کمپٹیشن کرتے ہیں نا, پھر آپ کامیاب ہو جاتے ہیں. تو آپ کو تو آپ یہ ضرور کیجئے گا, اور اس سے آپ ہوگا کہ انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. تو اوکے, ملتی ہوں پھر بریک کے بعد. اللہ حافظ.